बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं उसामा ज़ाहिद हूँ, प्रोग्राम न्यूज़ नाम में खुश आमदीद। मेरे साथ मौजूद हैं रुकन शुरा तहरीक लब्बैक पाकिस्तान इल्लामा फ़रूक अल हसन कादरी साहब। इल्लामा साहब बेहद शुक्रिया प्रोग्राम के टाइम के लिए। सबसे पहले बात करेंगे जो हालिया मदारस बिल के हवाले से एक बहस जारी है। अब बेसिक जो बड़ी लड़ाई है उसमें मौलाना फजलुर रहमान साहब और ताहिर शफी साहब आमने सामने हैं। आप इस लड़ाई में कहाँ स्टैंड करते हैं, किसका साथ दे रहे हैं, लड़ाई का साथ दे रहे हैं? देखिए, बात ये मौलाना फजलुर रहमान साहब की या ताहिर शफी साहब की नहीं है। बात तो उस उसूल की है जिसके ऊपर हम खड़े हैं, और हम हमारा एक अपना नुक्ता नज़र है। हमने पेश किया है कि हुकूमत अपने इदारे जिस वक्त खुद प्राइवेट कर रही है, वो किस मुंह से मदारस को अपनी तहवील में लेने की बात कर सकती है। सर, आप हमें उस वक्त कहें जब आप खुद एक आइडियल निज़ाम तालीम लेके चल रहे हो, जब आपने निज़ाम तालीम का बेड़ा ये गर्क कर दिया है कि अरबों रुपए जिन यूनिवर्सिटियों पे आपने खर्च किया है, उनमें दुनिया की टॉप 1000 यूनिवर्सिटी में भी आपकी किसी यूनिवर्सिटी का तज़किरा नहीं है, और पाकिस्तान के उन इदारों को आप अपनी तहवील में लेने जा रहे हैं कि दुनिया के टॉप 10 जो मदारिस हैं, उन 10 में से 7 मदारिस पाकिस्तान में हैं। आप उनको कहें कि आप हमारी मर्जी से चलें, इसका मतलब है कि आप हमें उस लेवल पे ले जाना चाहते हैं कि 1000 में भी हमारा नाम कहीं नज़र ना आए। लिहाजा ये फैसला कभी भी दुरुस्त नहीं है। दूसरा, इससे पहले कई तजर्बात हो चुके हैं कि मदारिस को हुकूमती तहवील में दिया गया है, लेकिन उसका जो हशर गवर्नमेंट ने किया है वो इतना बुरा किया है कि आप, और मैं उसको एक मिसाल दूंगा बस सिर्फ, ये इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर, ये पहले एक जामिया था। ये नवाब ऑफ बहावलपुर ने यहाँ पे शुरू से लेके दौर हदीस तक यहाँ पे तालीम थी, और हुजूर ग़ज़ाली ज़मान जैसी बड़ी बड़ी शख्सियात, अल्लामा मोहम्मद सईद काज़मी साहब जैसे, और अल्लामा ग़ुलाम रसूल सईदी और बड़े बड़े लोग यहाँ पे आके जो है वो पढ़ाया करते थे। जब इतने बड़े उलमा वहाँ पे पढ़ाते थे, आपने उसको अपनी तहवील में लिया, आपने उस मदरसे को नाम तब्दील करके इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर का नाम दिया। अब इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर का हशर ज़्यादा नहीं, 3 साल से भी कम अरसे की वो स्कैंडल को याद कीजिए कि एक मेजर के मोबाइल से जो है वो 5000 स्टूडेंट्स की नाकाबिले एतराज़ इस तरह के स्कैंडल जो है मदारस में भी तो आते हैं। सवाल एक यूनिवर्सिटी के 5000, एक मिलता जुलती अफवाह कह लें, खबर कह रहे हैं मस्जिद रहमतुल्लाह अलमीन से। सवाल सर, क्या जो रेशो आप पेश करना चाह रहे हैं मदारस के ऊपर लगा रहे हैं, क्या एक मदरसे एक दरसगाह की रेशो इसी तरह की आप पेश कर सकते हैं जो यूनिवर्सिटीज या कॉलेजेस की है कि वहां पे 5000 काबिल एतराज वीडियोस निकले एक बंदे के मोबाइल से, एक यूनिवर्सिटीज की तलबा की? क्या आपको ये एक मिसाल पेश कर सकते हैं? बहुत बड़ा स्कैंडल नहीं है, रेशो का फर्क आप देखें। ठीक है कि आपको यूं समझ लें कि अपनी आंख का शहतीर नजर ना आए, पूरे का पूरा बंदे का कालापन नजर ना आए, और दूसरे की आंख का तिल जो है ना वो आपको कालक नजर आए, ये ज्यादती है। हम कभी भी नहीं ये कह रहे हैं कि मदारिस के अंदर फरिश्ते रहते हैं, लेकिन ये जरूर कह रहे हैं कि इनके मुकाबले में 1000 दर्जे पाकीज़ा लोग बेहतर है। बिल्कुल, लेकिन एक और चीज़ है कि ये मदारस बिल के तहत वो चाहते हैं कि सनत और तजारत के अंदर जो मदारस काम करें। वज़ीर तालीम जो है, इस सवाल से पहले, ये सवाल आप यहीं पे रखिएगा, इस सवाल से पहले मैं आपको बता दूं कि जो मस्जिद रहमतुल्लाह आलमीन या इस तर्ज के जो आपने कोई बात की है, ऐसी कोई भी मेरी मालूमात में ताहाल कोई ऐसी बात नहीं आई। किसी ने जिस तरह होता है कि शख्सियात और इदारों को या बड़े मराकज़ को बदनाम करने की बातें होती हैं, इस तर्ज की कोई बात किसी ने आप तक पहुंचाई हो जो मेरे तक नहीं पहुंची, है अलग बात है, लेकिन मेरे मालूमात में ताहाल ऐसी कोई बात नहीं आई। आप अगला सवाल। ठीक है, वज़ारत तालीम के अंडर मदारस हों तो जिनके तालीमी इदारे हैं, सनत और तजारत के अंदर हों तो उनकी पहचान एक सनत की या एक आप कह रहे हैं कारोबारी स्ट्रक्चर के तौर पे होगी। तो क्या वजह है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान मौलाना फजलुर रहमान साहब के काज के साथ खड़ी हो गई? देखिए, हम कहते हैं कि ये भी एक सानवी हैसियत है कि सनत और तजारत के साथ हों या वज़ारत तालीम के साथ हों या एनीवन किसी के साथ, दाखिला या खारजा, किसी भी इदारे का नाम ले लें। जब आपने मदारिस की शख्सी आज़ादी को सल्ब कर लेना है तो वो किसी भी इदारे के ज़ेर असर हो वो नाजायज़ है। हाँ, असल मसला यह है कि मदारिस का जो शख्सी उनका तशख़्ख़ुस है, शख्सी आज़ादी है, उनका जो आज़ादाना तर्ज़ तालीम है,
اس کو آپ اپنے اندر اپنی مرضی کے مطابق یعنی درزی کی طرح آپ جو آپ کی مرضی کے اوپر فٹ آئے وہ اسلام رکھنا اور جو آپ کو اضافی لگے اس کو کاٹ کے سائڈ پہ کر دینا. جو اس طرز کا آپ کا نظام ہے ہم اصل میں اس کے خلاف ہے. وہ چاہے اس کو آپ وزارت تعلیم کے نیچے لے آئیں یا صنعت و تجارت, اصل مسئلہ اس کا نہیں ہے. اصل ان کے ناجائز قبضے کے اوپر جو ہے نا وہ ہمارا اختلاف ہے. تحریک لبیک نے کھل کے مولانا فضل الرحمان صاحب کی حمایت کا اعلان نہیں کیا, بلکہ کہہ دیا کہ مفتی منیب الرحمان صاحب کے جو کاز کے ساتھ ہم کھڑے ہو جائیں گے. اگر کھل کے ساتھ دیتی تو ایک موقع تھا کہ ایک چلیں مدارس کے ایشو پر ہی صحیح مذہبی جماعتیں ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھی ہو جاتی. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے آپ کو واضح طور پہ کہا کہ تحریک لبیک مدارس اور علماء کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے. اس کے اندر وہاں پہ بھی مفتی منیب الرحمان صاحب بریلوی مکتبہ فکر کی نمائندگی کر رہے تھے, تو ہم نے کیونکہ پہلے رابطہ ہمارے ساتھ مفتی صاحب نے کیا اور آپ کے ساتھ جو منسلک علماء ہیں انہوں نے ہمارے ساتھ رابطہ کیا, تو ہم نے اس حساب سے جو ہے اپنی پریس ریلیز کے اندر ان کی حمایت کا اعلان کیا. باقی اصل مسئلے کے اندر تو مفتی صاحب بھی اور مولانا صاحب بھی اور سارے جتنے یکجا ہیں, تو اصل کاز کے اندر تو ہمارا کسی سے کوئی اختلاف نہیں ہے. دیگر جماعتیں پی ڈی ایم بنا کے اکٹھی ہو جاتی ہیں, مذہبی جماعتیں کیوں نہیں ایک اپنا گرینڈ الائنس بنا سکتی؟ جماعت اسلامی ہے یا جمعیت علماء اسلام ہے یا تحریک لبیک پاکستان ہے. بدلتے ہوئے حالات کے ساتھ آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت کچھ ممکن ہے کہ آنے والے حالات میں بدل جائے, لیکن اس پہ غور و خوض جو ہے وہ ہوتا رہتا ہے, تبادلہ خیال بھی ہوتا رہتا ہے, لیکن کچھ چیزیں اپنے وقت کے اوپر جو ہے اس کا تذکرہ ہو تو وہ زیادہ بہتر ہے. موجودہ پولیٹیکل سچویشن میں تحریک لبیک کہاں سٹینڈ کرتی ہے؟ موجودہ دور کے اندر میرے خیال میں سب سے زیادہ اگر گراس روٹ لیول پہ اگر اپنا نقطہ نظر کوئی جماعت پہنچا رہی ہے تو وہ تحریک لبیک پاکستان ہے. صرف ایک چیز کی کمی ہے, وہ مین اسٹریم میڈیا ہے, وہ الیکٹرانک میڈیا ہے, وہ پرنٹ میڈیا ہے, کہ ہر جگہ کے اوپر ہمارے سامنے بیریئرز ہیں, ہمارے سامنے رکاوٹس ہیں. اگر وہ رکاوٹیں جو ہیں وہ دور ہوں تو آج بھی آپ کو پاکستان میں خیبر سے کراچی سوائے تحریک لبیک کے اور کوئی شے نظر نہ آئے. بس مسئلہ صرف یہ ہوتا ہے کہ کسی اور جماعت کے 20 بندے بھی اگر بیٹھ کے کوئی بات کرتے ہیں تو وہ خبر بنتی ہے. ہم اگر 20,000 کے ساتھ بھی کوئی بات کرتے ہیں تو وہ خبر نہیں بنتی. ایسی کون سی پابندی ہے؟ 2 دن پہلے ٹویٹر پہ تحریک لبیک کا ہیشٹیگ ٹاپ ٹرینڈ تھا, تو سوشل میڈیا پر پابندیاں جو ہے تو کافی کم ہو گئی ہیں, لیکن اس طرح سے کام نہیں ہو پا رہا جس طرح سے تحریک لبیک کر رہی تھی. حضور ایسا نہیں ہے کہ ٹاپ ٹرینڈ اگر ہے تو اب کیا پاکستان میں ٹویٹر چل رہا ہے؟ یہ بھی تو وی پی این لگا کے چل رہا ہے, لیکن وی پی این کے ساتھ اور بہت ساری چیزیں ہیں جو بالکل نہیں چل رہی. مثلاً یا اس کے اوپر آپ ٹی ایل پی کو کہیں کہ بھی ہماری آئی ڈی بھی اگر بن سکے تو وہ بھی مشکل ہو جاتا ہے ہمارے لیے. مثلاً فیس بک ہے, مثلاً اس کے ساتھ اور دیگر ایپس ہیں, ٹک ٹاک ہے یا کوئی اور اس طرح کی ایپس ہیں, وہاں کے اوپر امیر محترم کا, صاحبزادہ انس حسین رضوی صاحب کا یا قبلہ بابا جان کا, تحریک کے بڑے جتنے بھی ذمہ داران ہیں ان سب کے جو ہے وہ تصویروں کے اوپر فلٹر لگے ہوئے ہیں. جو ہی ان کی تصویر آنی ہے تو آئی ڈی اڑ جائے گی, ان کا نام آئے گا آئی ڈی اڑ جائے گی, تحریک لبیک کا ٹی ایل پی کا نام آئے گا تو آئی ڈی جو ہے نا وہ اڑ جائے گی. آپ سوچیں کہ اس سے بڑھ کے ظالمانہ کسی کے لیے پابندیاں کیا ہو سکتی ہیں؟ پاکستان کی کوئی بھی ایسی پارٹی نہیں ہے جو پاکستان کی سیاسی پارٹی ہو جس کے اوپر وہ پابندیاں ہو جو ہمارے اوپر لگی ہوئی. تحریک لبیک پاکستان خود کہاں پہ سٹینڈ کرتی ہے؟ حافظ سعد حسین رضوی صاحب کی اپنی سیٹ کتنی مضبوط ہے؟ دیکھیں کس حوالے سے کچھ ایسی خبریں ہیں کہ ان کو بھی سیٹ سے ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے. نہیں, دیکھیں تحریک لبیک یا رسول اللہ کی شورا کا متفقہ فیصلہ تھا اور ان کو تحریک نے متفقہ طور پہ امیر مقرر کیا ہے, اور آج بھی ان کی عمارت کے اوپر پوری شورا متفق ہے. آپ ایک سنگل شورا کا پوری شورا متفق ہے. کوئی ایک سنگل شورا کا رکن آپ نہیں دکھا سکتے جو کہے کہ میں علامہ سعد حسین رضوی صاحب کی قیادت سے میں باہر ہوں یا میں ان کے ساتھ نہیں چلنا چاہتا. کوئی ایک تو ہو نا, کوئی آف دی ریکارڈ پیدا کی گئی حافظ سعد حسین رضوی صاحب کے لیے کہیں نہ کہیں فیصلوں پر. میرے خیال میں تو ایسی بات نہیں ہے. یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ شورا کے بہت سارے ایسے فیصلے ہوتے ہیں جس میں شورا کی ظاہر ہے کہ اکثریت کو دیکھا جاتا ہے. اس کے اندر کئی بار جو ہے وہ ہمارے سینئر اراکین کی جو رائے ہوتی ہے وہ باوجود اس کے کہ ہم سے سینئر ہوتے ہیں لیکن وہ اکثریت رائے کو دیکھتے ہوئے ان کے احترام میں اپنی رائے کو بدل لیتے ہیں. یہ ایک الگ چیز ہے, لیکن یہ اختلاف رائے حسن ہے. موروثیت ہم دیکھتے آئے مسلم لیگ نون کے اندر, پیپلز پارٹی کے اندر, تحریک لبیک کے اندر بھی کوئی اور آپشن تھا سعد حسین رضوی صاحب کے علاوہ
ہاں اس پر تو ہم متفق ہیں کہ سعد حسین رضوی صاحب نے ری لانچ کیا پارٹی کو، بہت اچھے سے سنبھال گئے، لیکن کیا یہ سوال اپنی جگہ قائم نہیں ہے کہ باپ کے بعد بیٹے کو ہی امارت کی جگہ پر بٹھائیں؟ صاحب بات اتنی ہے کہ ہمارے نزدیک آپ کو جماعت کا مفاد دیکھنا چاہیے کہ جس میں جماعت کے لیے بہتری ہو، جس میں جماعت کو ٹکڑے ٹکڑے ہونے سے بچانے کے لیے کوئی رستہ ہو۔ تو جماعت نے، پوری شورا نے جو فیصلہ کیا تھا کہ کہیں تحریک تقسیم نہ ہو جائے، اس لیے ہم نے امیر محترم کا انتخاب جب کیا، اور وہ فیصلہ پوری شورا کا الحمدللہ 100% درست ہوا کہ اس کی وجہ سے جماعت آج بھی اسی طرح ہے۔ 2018 کے الیکشن کے بعد 24 کے اندر امیر محترم کی قیادت نے ثابت کیا کہ آپ کا ووٹ بینک پہلے سے بڑا ہے۔ اس مرد کلندر نے جماعت کا ووٹ بینک نیچے نہیں آنے دیا، جماعت کا مورال نیچے نہیں آنے دیا، بلکہ پہلے سے بڑھایا ہے۔ ایک 26 سالہ نوجوان کو قیادت ملتی ہے، وہ اپنے 2 سالہ 3 سالہ دورے امارت کے اندر اپنی صلاحیتوں سے ثابت کرتا ہے کہ اللہ کے فضل سے اگر اس کو یہاں بٹھایا گیا اس مسند پہ تو وہ واقعی اس کا اہل تھا۔ تو اس کے اوپر کوئی گھر میں بیٹھ کے فیصلے کرتا رہے کہ جناب وہ ہٹائے جا رہے ہیں، یا اس کو کوئی مانتا نہیں ہے، یا فلاں ہے، یہ وہ، تو گھر میں بیٹھے ہوئے کسی بندے کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے۔ جس بندے کو موبائل ملا ہوا ہے وہ گھر میں بیٹھ کے کوئی بھی بندہ کچھ بھی کہہ سکتا ہے، آزادانہ رائے دے سکتا ہے، تو آپ اس کو کہہ نہیں سکتے۔ باقی رہی بات تحریک کی، تو تحریک امیر محترم کی قیادت میں مضبوط ہے، ٹھیک ہے، یہ تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اس حوالے سے کافی خبریں جو ہیں وہ افواہیں جو ہیں، آپ افواہیں کہہ سکتے ہیں، گردش میں رہتی ہیں۔ تحریک لبیک پاکستان کے جو امیر ہیں مشکلات سے دوچار ہیں۔ چلیں یہ بات بھی ایک طے ہے کہ وہ آپ نے جیسے بات کر دی کہ ان کے نیچے تمام ارکان شورا جو متفق ہیں۔ تحریک لبیک پاکستان جو اپنا اگریسو رویہ ہے، کیا اس کے ساتھ نیشنلزم میں اپنی جگہ بنا سکتی ہے؟ یہ آپ وہ سوال کر رہے ہیں کہ ہمارے قبلہ بابا جی سے یہ سوال ایک صحافی نے کیا تھا کراچی میں، کہ جو جارحانہ انداز آپ رکھتے ہیں، کیا اس جارحانہ انداز کے ساتھ آپ اقوام عالم کے اندر جو ہے وہ سروائیو کر پائیں گے؟ تو حضرت نے مسکراتے ہوئے فرمایا کہ یہ سوال مجھ سے کوئی غیر مسلم کرتا، کوئی فارن کا کوئی بندہ آ کے کرتا تو مجھے کوئی تعجب نہ ہوتا، لیکن یہ مجھے میرے اپنے ملک کا صحافی کر رہا ہے، یہ بڑی عجیب بات ہے۔ آپ کو ایک لمحے کے لیے سوچنا چاہیے کہ 7 سمندر پار سے امریکہ آتا ہے، افغانستان کے 20 لاکھ بندے شہید کرتا ہے، وہ جارحانہ نہیں ہے۔ ہم بات کرتے ہیں یہ جارحانہ ہے۔ سر آپ اپنے جج کی گردن اڑانے پر 1 کروڑ کا انعام رکھ دیتے ہیں۔ سوال صرف اتنا کہ بات ہے نا، اڑایا تو نہیں ہے، انہوں نے عملاً بندے مارے ہیں سر، انہوں نے 20 لاکھ بندے مارے ہیں۔ 2 انسانوں کی جان خطرے میں ہے، قاضی فائد حصہ کی، اور جو شخص اس کا سر اڑاتا ہے اس پر 1 کروڑ کا انعام رکھنا کیا اگریسو فن نہیں؟ کس حوالے سے؟ قاضی فائد حصہ کے سر کی قیمت 1 کروڑ رکھنا کیا اچھا فیصلہ؟ وہ تو پیر صاحب ابھی بھی آپ اس فیصلے کی حمایت کرتے ہیں؟ کس کی؟ اس اعلان کی حمایت کرتے وہ امیر محترم نے فرمایا کہ بھئی میرے نزدیک تو یہ کہ بندہ 2 ٹکے کا بھی نہیں تھا اور آپ نے پیسے زیادہ لگا دیے، میں وہی بات کروں گا۔ تو بات اتنی سی ہے کہ ہمارے ملک کا میڈیا اس کو سوچنا چاہیے کہ ہماری بات کرنا کہ ہم ظالم کے مد مقابل ہیں، یا ہم فلسطین کے ساتھ کھڑے ہیں، کشمیر کے ساتھ کھڑے ہیں، مظلوم کے ساتھ کھڑے ہیں، اس کو جارحانہ سمجھنے کی بجائے اس کو مظلوم کی آواز سمجھا جائے۔ جارحانہ ان کو سمجھا جائے جنہوں نے مسلمان ممالک کے اندر در اندازی کر کے ان کو جو ہے وہ عدم استحکام کا جو ہے نا وہ شکار کیا ہے۔ مثلاً ان کی در اندازی عراق میں دیکھ لیں، ان کی در اندازی شام میں دیکھ لیں، یمن میں دیکھ لیں، غزہ میں دیکھ لیں، لبنان میں دیکھ لیں، لیبیا میں دیکھ لیں، تو اصل میں وہ جارحانہ بھی ہے، جارحیت بھی ہے، وہ دہشت گردی بھی ہے، وہ اگریسو موڈ بھی ہے، وہ اس کو جو مرضی آپ نام دے دیں۔ ہمارا جو ہے وہ مظلوم کے لیے ایک آواز تو ہے، آپ اس کو کبھی بھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ وہ آواز ہے جس کو اقوام عالم میں جو ہے نا وہ یہ سامنے نہیں آ سکتے، بلکہ اقوام عالم میں اب مسلمانوں کو یہی انداز جو ہے نا وہی مسلمان مانگ رہے ہیں۔ ترلے منتوں والا جو نظام ہے اس کو کبھی بھی کوئی پسند نہیں کر رہا۔ علامہ صاحب جو لاسٹ ٹائم فیض آباد دھرنا ہوا اس میں کچھ چکیں رکھی گئی گورنمنٹ کے ساتھ، عافیہ صدیقی والا جو ہیڈ لائن تھی وہ کس نے ڈلوائی؟ دیکھیں عافیہ صدیقی کی ہیڈ لائن، ظاہر ہے یہ تحریک کے جو مذاکراتی کمیٹی ہے ان لوگوں کی کاوشوں سے ہوا، اور ظاہر فوزیہ صدیقی بار بار ہمارے ساتھ، آج بھی وہ ہماری بہن ہے، ہمارے ساتھ رابطے میں ہے کہ جو آپ کر سکتے ہیں۔ کچھ ایسی بھی انسائیڈ چیزیں ہو سکتا ہے کہ اسی میٹنگ کی کسی شخص نے کہا کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے خود کہا کہ عافیہ صدیقی والا معاملہ بھی بیچ میں ایڈ کر لیں۔
लिफ्ट में रोका गया हो? नहीं, ये मेरे मालूमात में नहीं है। आप डॉक्टर शफीक अमीनी साहब से किसी टाइम बात कीजिएगा, वो अगर बता सके तो, लेकिन मेरी मालूमात लीगल टीम की काफ़ी गलतियां नहीं थी इसमें? अगर रियासती तौर पे बाइकआउट की बजाय रियासती तौर पे बैन कर दिया जाता तो ज़्यादा बेहतर नहीं था इसराइली मसनूआत को? देखें, हमने जो मुतालबा किया रोज़ अव्वल से, हम उसी मुतालबे के ऊपर कल भी कायम थे, आज भी कायम थे। वो बाइकाट की बात थी। रही बात बैन के हवाले से, तो बैन तो तभी हो सकता है जब आपके पास इक़्तिदार हो। मेरे पास अगर इक़्तिदार हो तो मैं बिल्कुल वही काम करूं जो लीबिया के मुअम्मर कज़ाफ़ी ने किया था। अलामा साहब, अगर बैठ कर बाइकआउट का मुतालबा मनवाया जा सकता था तो बैन का भी तो मनवाया जा सकता है। इतना प्रेशर तो था, तहरीक-ए-लब्बैक पाकिस्तान गेन कर चुकी थी। तहरीक-ए-लब्बैक चूँकि पहले ऐलान कर चुकी थी बाइकाट की, और हमारे यहाँ जो ज़ुबान की जाती है फिर उसका भरम भी रखा। बाइकआउट से ज़्यादा अहम था या बैन ज़्यादा अहम था? दूसरे लफ्ज़ों में आप कह सकते हैं कि हमें यही लगा कि जिस वक्त बाइकाट होगा तो ये बैन के मुतरादिफ होगा, लेकिन वो जिस वक्त बात हुई तो फिर इसकी बहुत सारी चीज़ें जो है वो सामने आई कि उन्होंने कहा तो सही कि हम इसको बाइकाट सरकारी तौर पे भी करेंगे, लेकिन फिर बाइकआउट तो जमात इस्लामी भी चला चुकी थी, दीगर भी, बल्कि पब्लिक अपने तौर पे भी, हम भी अब अपने तौर पे बाइकाट बैन चला रहे थे, इदारे सहाफ़ती इदारे भी चला रहे थे। लेकिन आप कह सकते हैं कि बैन का जो एक कंसेप्ट था वो तहरीक-ए-लब्बैक को कदम लेना चाहिए था। उस वक्त तहरीक-ए-लब्बैक लेती, बैन का कदम तो मेरे ख्याल में एक मैसिव होता, तो ज़रा हट के होता। देखिए, बात इतनी सी है कि एक मोमिन की ज़ुबान से एक चीज़ निकलती है, वो उसका पहरेदार होता है। मैं आपको वही जवाब दूंगा जो कि बाबा जी रहमतुल्लाह अलैह आप ने फरमाया कि एक तो हलफनामा जो है वो बहाल होगा, और जिसकी वजारत में ये सारी तब्दीली हुई है उस वज़ीर का इस्तीफ़ा होगा। अब हुआ यूँ कि बंदे हमारे 8 शहीद हो गए। अब फैज़ हमीद साहब और इनके साथ सरकारी नुमाइंदे मुज़ाकरात के लिए आए, तो हमारे एक रुकन शुरा ने बात की, वही जो आप फरमा रहे ना, इसी तरह के इससे बढ़कर ये हो जाता। अब पहले बात ही इतनी हो चुकी थी, तो उससे अब ये तो एक अगला मशवरा है ना कि बैन कर देते, तो हमारे मुंह से निकली बात बाइकाट की। सेम उसी तरह क्या हुआ कि हमारे एक साथी ने कहा कि जी वो एक इस्तीफे की बात तो तब थी ना कि जब बंदा कोई नहीं मरा था, तो अब चूंकि हमारे 8 बंदे मर चुके हैं, अब एक इस्तीफे पे बात नहीं होगी, अब बात इससे आगे बढ़ेगी। तो जब ये बात की ना, तो फैज़ हमीद साहब उस वक़्त उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल बिल्कुल। तो जब बिल्कुल उसने कहा ना, तो हमारे हज़रत बड़े नफ्स शनास थे, तो आपने ऐसे देख के तो उस हमारे रुकन शुरा को फरमाने लगे, मोमिन की एक ज़ुबान होती है। हमने ज़ुबान की थी कि हम उसी बंदे का इस्तीफ़ा लेंगे जिसकी वजारत के अंदर ये सारा कुछ हुआ है। इसमें हम सारे भी शहीद हो जाएं, हम उसी एक बात पे खड़े रहेंगे जो हमने बात की है, उससे हम तजावुज़ नहीं करेंगे। हम उस एक बात पे आए हैं, अगर यहाँ पे आके हम बात बदल लेंगे तो कल को ये कहेंगे कि ये इनको सियासत के लिए लाशें चाहिए होती हैं, कि लोगों के बच्चे मरवाते हैं, और फिर आके पहले मुतालबे और होते हैं और फिर मुतालबात और होते हैं। लिहाजा पहले बात ही हमने जो की थी, हम आखिर तक उसी बात पे रहे हैं। हाँ, ये ज़रूर बात है कि आप जैसा कोई समझदार मिचोर सहाफ़ी अगर हमें कबल अज़ वक्त ये बात बताता और हम हुकूमत को ड्राफ्ट पेश करने से पहले जो है ना इसके अंदर कोई रद्द-बदल कर लेते, तो जनाब आला फिर बात बन सकती थी। चलें, बेहद शुक्रिया। अल्लामा फ़रूक़ुल हसन साहब मौजूद थे, तहरीक-ए-लब्बैक के रुकन शुरा अल्लामा फ़रूक़ुल हसन साहब के साथ आपने गुफ्तगू समाअत की है। अपने मेज़बान उसामा ज़ाहिद को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने